आज जुमेरात है जून की 8 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान की हुकूमत ने कौमी इक्तिसादी सर्वे सन 2022-23 जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक माली साल में मजमूई तरक्की यानी GDP 5% के हदफ के मुकाबले में सिर्फ 2.29% रही है। जुमेरात को इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार ने वजीर ममलकत बराए खजाना आयशा गौस पाशा समेत दीगर हुक्काम के हमराह इक्तिसादी सर्वे पेश किया। गुज़श्ता रोज कौमी इक्तिसादी कौंसिल NEC के सामने आइंदा माली साल के अहदाफ के साथ मैक्रो इकोनॉमिक कारकर्दगी का वसी जायजा रखा गया था, जिसके मुताबिक हुकूमत 3.5% की शरह नमू के हदफ के साथ आइंदा बरस इक्तिसादी मंजरनामे को मुस्बत करार दे रही है। पाकिस्तान की वजारत खारजा का कहना है कि चीन, ईरान और पाकिस्तान ने इंसदाद दहशतगर्दी से मुताल्लिक 6 फरीकी मुशावरती इजलास मुनक्किद किया है। वजारत खारजा के तर्जुमान मुमताज जहरा बलोच ने कहा कि ये इजलास बुध को बीजिंग में हुआ, जिसमें तीनों ममालिक के हुक्काम ने शिरकत की और खित्ते में इंसदाद दहशतगर्दी और सलामती के उमूर पर तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान की वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा कि इस मुशावरत के नतीजे में तीनों ममालिक ने 6 फरीकी मुशावरत का एक इदारा जाती मैकेनिज्म कायम करने का भी फैसला किया और उसकी तफसीलात आने वाले वक्त में तय की जाएंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से 2 बरस कबल राहें जुदा करने वाले जहांगीर तरीन ने PTI के साबिक रहनुमाओं को साथ मिलाकर इस्तेहकाम पाकिस्तान के नाम से नई सियासी जमात बनाने का ऐलान किया है। बुध की शब साबिक सूबाई वजीर अब्दुल अलीम खान की लाहौर में वाक़ई रिहाइशगाह पर PTI के साबिक रहनुमाओं का इकट्ठ हुआ, जिसमें 100 से ज़ायद सियासी शख्सियात की शिरकत का दावा किया गया है। बादशाह जुमेरात को लाहौर में न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान जहांगीर तरीन ने नई पार्टी का ऐलान किया। बाज़ माहिरीन का कहना है कि नई सियासी जमात साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए बड़ा धचका है, जबकि बाज़ मुबस्सरीन कहते हैं कि ये मुल्क की सियासत में महज एक और सियासी जमात का इजाफा है। अफगानिस्तान के लिए अमेरिका के खुसूसी एलची थॉमस वेस्ट ने कहा है कि तालिबान की आयद करदा पाबंदियों की वजह से अफगानिस्तान में रवा बरस अफयून की काश्त में कमी की रिपोर्ट्स काबिल एतमाद और अहम हैं। उन्होंने एक ट्वीट में कहा कि ड्रग फ्री अफगानिस्तान दुनिया के हर खित्ते और मुल्क के मफाद में है। तालिबान ने दावा किया था कि उनके सुप्रीम लीडर की हिदायत के बाद मुल्क में अफयून की काश्त 0 हो गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गुज़श्ता बरस सूबे हिलमंद की 56% अराजी पर अफयून काश्त की गई थी, जो इस बरस कम होकर 0.4% रह गई है। अफगानिस्तान के शिमाल मशरकी सूबे बदख्शां में जुमेरात को तालिबान के सूबाई डिप्टी गवर्नर की नमाज जनाजा के दौरान एक बम धमाका हुआ है। तालिबान की ज़ेर क़यादत अफगान वज़ारत दाखिला ने ट्विटर पर बताया कि फैज़ाबाद के सूबाई दारुल-हुकूमत में होने वाले धमाके में कम से कम 11 नमाजी हलाक और 30 से ज़ायद जख्मी हो गए हैं। सूबाई इंफॉर्मेशन ऑफिस के सरबराह माजुद्दीन अहमदी ने वॉइस ऑफ अमेरिका को फोन पर बताया कि करीबी शिमाली बगलान सूबे का एक साबिक तालिबान पुलिस चीफ भी हलाक होने वालों में शामिल है। यानी शाहिदीन ने बताया कि जोरदार धमाके ने भरी मस्जिद के अंदर नमाजियों को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया, जिससे हलाकतों की तादाद बहुत ज्यादा होने का खदशा है। मंगल के रोज बदख्शां के नायब गवर्नर मौलवी निसार अहमद अहमदी फैजाबाद में काम पर जा रहे थे कि खुदकुश बमबार ने बारूद से भरी कार उनकी गाड़ी से टकरा दी। इसके नतीजे में होने वाले धमाके में अहमदी और उनका ड्राइवर हलाक, जबकि 10 अफराद जख्मी हुए। दाइश ने दावा किया है कि कार बम हमला उसकी अफगान साथी दाइश खुरासान ने किया था। तालिबान की वजारत खारजा का कहना है कि पाकिस्तानी पुलिस ने अफगान मुहाजिरीन की पकड़ धकड़ जारी रखी है और बुध की दोपहर तक पुलिस ने सिर्फ इस्लामाबाद
اور راولپنڈی the fighting. کے قریب افغان باشندوں کو گرفتار کیا ہے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو سے فون پر بات کر کے انہیں جنگلات میں لگنے والی تباہ کن آگ پر قابو پانے کے لیے مدد کی پیشکش کی ہے۔ امریکہ 600 فائر فائٹرز اور امدادی عملے کے ارکان کے ساتھ آگ بجھانے کا ساز و سامان کینیڈا بھیج چکا ہے۔ امریکہ کے شمال مغربی علاقے میں اس آگ نے فضا کو انتہائی آلودہ کر دیا ہے اور Right لوگوں کو now, گھروں کے hundreds of forests are blazing بند across رکھنے Canada. کا انتباہ جاری کر دیا گیا ہے۔ وسطی نیو یارک کے کچھ حصوں میں خاص طور پر صورتحال خطرناک شکل اختیار کر گئی ہے۔ صدر جو بائیڈن پیر کو نیٹو کے سربراہ یانس اسٹولٹنبرگ سے ملاقات کر رہے ہیں، جس میں اگلے ماہ ہونے والے نیٹو سربراہی اجلاس کے ایجنڈے پر بات ہوگی۔ یوکرین کی حمایت اس میں سر فہرست ہے۔ یوکرین کے وزیر خارجہ دمتری کولیبا نے کہا کہ نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے وعدہ کیا ہے کہ نیٹو کے وسائل کو انسانی امداد فراہم کرنے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ کولیبا اور اسٹولٹنبرگ نے اعلان کیا کہ وہ جمعرات کو نیٹو کے اتحادیوں کے ساتھ ایک میٹنگ کی قیادت کریں گے تاکہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ جنوبی افریقہ کے صدر سیریل رامافوسا کے دفتر نے جمعرات کو کہا کہ انہوں نے روسی صدر ولادیمیر پوتن کے ساتھ فون پر بات کی ہے، جس میں افریقی رہنماؤں کے ایک وفد کے روس اور یوکرین کے آئندہ دوروں کے بارے میں بات ہوئی، جو روس یوکرین تنازع کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے جمعرات کو کہا کہ انہوں نے خیرسان کے علاقے کا دورہ کیا، جہاں ہزاروں لوگ کاخوکا ڈیم کی تباہی کے بعد آنے والے سیلاب کے اثرات سے نمٹ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنل کمیٹی آف ریڈ کراس جیسے گروپوں سمیت بڑے پیمانے پر مدد کی ضرورت ہے۔ صدر جو بائیڈن جمعرات کو وائٹ ہاؤس میں برطانوی وزیر اعظم ریشی سوناک کے اعزاز میں ایک ملاقات میں اقتصادی تعلقات اور روسی حملے کے خلاف یوکرین کے دفاع میں حمایت پر بات چیت ہوگی۔ اکتوبر میں وزیر اعظم بننے کے بعد سوناک کا یہ پہلا دورہ امریکہ ہے، لیکن وہ اور صدر بائیڈن اس سال پہلے ہی 3 بار مل چکے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے جمعرات کو کہا کہ جب داعش کے عسکریت پسند گروپ کو شکست دینے کی بات آتی ہے تو جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی۔ داعش کو شکست دینے کے لیے 80 رکنی عالمی اتحاد کے ریاض سعودی عرب میں ہونے والے وزارتی اجلاس کے آغاز پر بلنکن نے کہا کہ اس گروپ نے عراق اور شام میں علاقائی شکست تسلیم کر لی ہے، اپنے لیڈروں کو باہر نکال دیا ہے اور بڑے پیمانے پر حملوں کو روکا ہے۔ بلنکن نے چند شعبوں کی نشاندہی کی جو داعش کو آخری انجام تک پہنچا سکتے ہیں۔ بلنکن کا آنے والے ہفتوں میں بیجنگ کا دورہ متوقع ہے۔ فروری میں ان کا دورہ کشیدگی کے باعث منسوخ ہو گیا تھا۔ فائنینشل ٹائمز نے اطلاع دی ہے کہ یہ دورہ اس ماہ ہو سکتا ہے۔ محکمہ خارجہ کے ترجمان ویدانت پٹیل نے ایک بریفنگ میں صحافیوں کو بتایا کہ بلنکن کے چین کے سفر کے بارے میں کوئی اپ ڈیٹ نہیں ہے، لیکن جب حالات اجازت دیں گے تو اس دورے کو دوبارہ ترتیب دیا جائے گا۔ محکمہ خارجہ کے مشرقی ایشیا کے اعلیٰ عہدیدار ڈینیل کارٹن برنک اور چین کے لیے قومی سلامتی کونسل کی سینئر ڈائریکٹر سارا بیرن اس ہفتے کے اوائل میں چین میں تھے، جسے پٹیل نے چینی حکام کے ساتھ نتیجہ خیز بات چیت قرار دیا۔ چین کی وزارت خارجہ نے ان مذاکرات کو چین امریکہ تعلقات کی بہتری کے لیے تعمیری اور نتیجہ خیز بات چیت قرار دیا۔ بنگلہ دیش میں ان دنوں شدید گرمی پڑ رہی ہے اور ہفتے کے روزدار لکمن ڈھاکہ میں درجہ حرارت 58 برس قبل قائم ہونے والے ریکارڈ کے قریب پہنچ گیا۔ ڈھاکہ میں بلند ترین درجہ حرارت کا ریکارڈ 1965 میں قائم ہوا تھا، جو 42 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، جبکہ جون کے آغاز سے ہی درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے اوپر دیکھا جا رہا ہے۔ سمندروں کے عالمی دن کے موقع پر جمعرات کو فلپائن میں سینکڑوں رضاکاروں اور سرکاری کارکنوں نے مینیلا بے کی ساحلی پٹی پر سے کچرا اٹھایا۔ دارالحکومت کے ساتھ دریائے پاسیفک دنیا کے سب سے زیادہ آلودہ دریاؤں میں سے ایک ہے، جس میں دنیا کے سمندری پلاسٹک کچرے کا 6% حصہ پھینکا جاتا ہے۔ سمندروں کا عالمی دن ہر سال 8 جون کو سمندروں کی اہمیت اور ان پر انسانی سرگرمیوں کے اثرات سے آگاہی کے لیے
منایا جاتا ہے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بےحد ممنون ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ کیمرہ مین سید اسفر امام، قذافی بابر اور پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت چلانی کے ساتھ خالد حمید کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔